اسلام علیکم ناظرین اذان ویب چینل کے خصوصی پروگرام میں میں ہوں آپ کا ہوسٹ عدیل عارف ناظرین آج ہم دیکھتے ہیں کہ وطن عزیز پاکستان کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے ایک طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں بہت سے بڑھتے ہوئے اقتصادی مسائل ہیں تو دوسری طرف بدامنی بھی پھیلتی جا رہی ہے میڈیا کے اوپر اکثر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے مقصد کا جو قیام کا جو مقصد تھا اس کو بھی ڈسٹارٹ کر کے پیش کیا جا رہا ہے یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج صدر دارالعلوم کراچی جناب مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب نے اپنے بہت ہی قیمتی سکیجول میں سے وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا تاکہ ہم ان کے سامنے بہت سے اہم سوالات رکھ سکیں اور وہ ان کا تفصیلی جوابات ہمیں دے سکیں ہمارے ناظرین کے لیے السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کیسی طبیعت آپ کی اللہ کا فضل و کرم ہے احسان ہے پہلا سوال جو میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ تحریک پاکستان میں آپ کے والد محترم کا ایک بہت ہی اہم کردار رہا ہے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میڈیا پر بہت سے دانشور آج کل یہ سوچ عام کر رہے ہیں کہ پاکستان کے قیام کا مقصد نفاذ اسلام نہیں تھا میں یہ چاہوں گا کہ آپ ہمارے ناظرین کے لیے کیونکہ آپ کے والد صاحب بھی اس تحریک میں تھے تو آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ پاکستان کے قیام کا مقصد اصل میں کیا تھا بات یہ ہے کہ پاکستان کے قیام کا مقصد اور اس کی بنیاد دو قومی نظریہ ہے اور دو قومی نظریہ یہ قرآن اور سنت کا دیا ہوا نظریہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے تمام مسلمان خواہ وہ کسی بھی علاقے کے کسی بھی نسل کے اور کسی بھی زبان سے تعلق رکھنے والے ہوں وہ سب بھائی بھائی ہیں انما المؤمنون اخوہ اور جتنے کافر ہیں دنیا میں غیر مسلم وہ خواہ کسی بھی دین و مذہب سے تعلق رکھتے ہوں اسلام کی نظر میں وہ ایک دوسری ملت ہے دوسری برادری ہے تو دنیا میں اسلام کی نظر میں دو ملتیں ہیں بنیادی طور پر ایک ملت اسلام ہے ایک ملت کفر ہے دو قومی نظریہ کا حاصل یہی ہے کہ مسلمان ایک الگ ملت ہیں اور غیر مسلم الگ ملت ہیں اس نظریے کو قرآن کریم نے جگہ جگہ بیان کیا ہے مثلا سورہ تغابن کے بالکل شروع میں کہ خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن ہم اللہ نے تم کو پیدا کیا تم میں سے کچھ لوگ بہت سے لوگ کافر ہیں بہت سے مومن ہیں دو قسمیں بتا دی اور مسلمانوں کے بارے میں فرمایا کہ انما المؤمنون اخوہ تمام مسلمان بھائی بھائی ہیں یہ دو قومی نظریے کا خلاصہ اور لب لباب ہے پاکستان کا مطالبہ مسلم لیگ نے قائد اعظم نے علامہ اقبال مرحوم اور حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ان دونوں قائدین کے نظریے دونوں قائدین کی سوچ کے مطابق مسلم لیگ نے قائد اعظم محمد علی جناح کی سرکردگی اور رہنمائی میں اور قیادت میں تحریک پاکستان چلائی تحریک پاکستان کا حاصل یہی دو قومی نظریہ تھا یعنی اس وقت انگریز بر صغیر ہندو پورے ہندوستان پر جس میں آج تین ممالک ہیں بھارت پاکستان بنگلہ دیش
اس پورے بر صغیر پر انگریز کی حکومت تھی اور یہاں کے لوگ انگریز کی غلامی سے نجات کے لیے تحریک چلا رہے تھے. کانگریس نے اس کو قومی سطح پر اس طریقے سے چلانے کی کوشش کی کہ پورے ہندوستان کے رہنے والے ایک قوم ہیں اور وہ ہے ہندوستانی. ہندوستان میں رہنے والے تمام انسان ایک قوم کے افراد ہیں اور قوم ہندی قوم ہے, ہندوستانی قوم ہے. اور لہذا انگریز حکومت چھوڑ کر جائے تو یہاں ہندوستانی قوم کی حکومت آئے. اس سے بحث نہیں کہ ان کا مذہب اور دین کیا ہے. اس کی بنیاد ایک قومی نظریہ تھا اور وطن یہ قومیت نظریہ تھا. کانگریس کے مطالبے کی بنیاد وطن یہ قومیت تھی. وطنی قومیت کا کیا مطلب؟ کہ ہر وطن کے لوگ ایک الگ قوم ہیں. تو ہندوستان ایک وطن ہے تو اس کے تمام افراد ایک قوم کے فرد ہیں, وہ مسلمان ہوں یا ہندو ہوں یا سکھ ہوں یا دوسرے مذاہب کے لوگ ہوں. ان کا یہ نظریہ اسلامی تعلیمات سے متصادم تھا, کیونکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ دو ملتیں الگ الگ ہیں, ایک ملت اسلامیہ ہے ایک ملت کفر ہے. تو قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم لیگ کی رہنمائی کرتے ہوئے قیام پاکستان کا مطالبہ کیا, اور پاکستان کا اصل تصور حکیم الامت حضرت مولانا شفیع علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اور علامہ اقبال مرحوم نے پیش کیا تھا. یہ ایک اہم مسئلہ ہے کہ قوموں کی تقسیم یا انسانوں کی تقسیم وطن کی بنیاد پر ہو یا نسل کی بنیاد پر ہو یا مذہب اور دین کی بنیاد پر ہو. اسلام نے ہمیں یہ بتلایا ہے کہ انسانوں کی تقسیم اگر وطن کی بنیاد پر ہوگی, نسلوں کی بنیاد پر ہوگی, تو پوری دنیا کے انسانوں میں کبھی اتحاد اور امن و امان اور اتفاق کی صورت پیدا نہیں ہو سکتی, کیونکہ نسل ایک نسل والے دوسرے نسل والوں سے کے مقابلے میں رہیں گے, ایک وطن والے دوسرے وطن والوں کے مقابلے میں رہیں گے. اور وطن اس ملک میں دنیا میں کتنے ہیں, کتنے پانچ بر اعظم بڑے بڑے بر اعظم ہیں, پیر بر اعظم میں کتنے ملک ہیں, ہر ملک الگ وطن. اس کا مطلب ہی کہ ہر وطن کے لوگ الگ قوم, اور پھر وطن ہی ملک ہی کی کیا بات ہے, پھر ایک صوبے کے لوگ الگ قوم کیوں نہیں ہیں, اور پھر صوبے ہی کی کیا بات ہے, ضلعے کے تمام ہر ضلعے کے لوگ الگ قوم کیوں نہیں ہیں, اور پھر ضلعے ہی کی کیا بات ہے, ہر شہر کے لوگ الگ قوم کیوں نہیں ہیں, اور ہر شہری کی کیا بات ہے, ہر قصبے کے لوگ کیوں قوم نہیں ہے, کیونکہ قصبہ ان کا وطن ہے. تو انسانوں کو کبھی اتحاد نصیب نہیں ہو سکتا وطنی قومیت کی بنیاد پر. صحیح. اگر انسانیت کو اور بنی نوع انسان کو اتحاد نصیب ہو سکتا ہے تو وہ دین و مذہب کی بنیاد پر ہو سکتا ہے. کیا وجہ؟ وجہ اس کی یہ کہ ایک نسل کا آدمی اپنی نسل کو تبدیل نہیں کر سکتا, مجبور ہے کہ وہ اپنی نسل میں ہے, نسل کو تبدیل تو نہیں کر سکتا. اگر اس کی قوم نسل کی بنیاد پر الگ ہے تو وہ تو الگ ہی قوم ہے دنیا کی قوموں سے. اسی طریقے سے سب لوگ اپنے وطن کو تبدیل نہیں کر سکتے. صحیح. تو وطن کی بنیاد پر بھی مسلمانوں میں اتحاد نہیں پیدا ہو سکتا.